دو چار کلمات ہو جائیں اور پھر دعا ہو جائے. مجتہد لوگ مر نہیں سکتے, مجتہد لوگ مر نہیں سکتے, وہ فقط راستہ بدلتے ہیں. ان کے نقشے قدم سے صدیوں تک منزلوں کے چراغ جلتے ہیں. شاہ صاحب کی عبقری شخصیت سے جوں جوں زمانہ آگے جا رہا ہے, ان کی عظمت کی داستان زیادہ روشن ہو رہی ہے اور زیادہ دہرائی جا رہی ہے. اور کسی شخص کی قابلیت, اس کے اخلاص اور للہیت کا نشان یہ ہوتا ہے کہ جو جو زمانہ آگے کروڑے لیتا جائے ان کی زندگی اور روشن ہوتی جائے. میں اس وقت صرف تین چار باتیں مختصر سی عرض کروں گا کہ انگریز اقتدار میں, انگریزی دور میں ہر ضلع کا ڈپٹی کمشنر اور ہر صوبے کا گورنر اپنے وقت کے باغیوں, سیاسی کارکنوں اور لیڈروں کے بارے میں ٹرانسفر کے بعد ایک جملہ لکھتا تھا. کسی کی کہانی, لمبی داستان, تاریخ, پروگرام ان سے ہٹ کر صرف ایک جملے میں بات ختم کرتا تاکہ آنے والا گورنر یا آنے والا کمشنر یا آنے والا ڈی سی پچھلے حالات کو جان لے. اور آج کی اس تاریخی یاد میں جملے کو لے کر جائیں, شاہ صاحب کے بارے میں یہ جملہ وائس رائے سے لے کر گورنر تک, اور گورنر سے لے کر کمشنر تک, کمشنر سے لے کر ڈپٹی کمشنر تک, ہر ایک نے ایک ہی جملہ تین چار لفظوں کا, خریدا نہیں جا سکتا, خریدا نہیں جا سکتا. یہ ایک ایسا جملہ ہے کہ اگر اس کی شرح کی جائے تو گھنٹے چاہیے. وہ لوگ تم نے ایک ہی شوخی میں کھو دیے, وہ لوگ تم نے ایک ہی شوخی میں کھو دیے, پالا تھا آسمان جنہیں خاک چاند. برادران اسلام, کمال وہ نہیں ہوتا کہ سامعین نعرے لگائیں, کمال یہ نہیں ہوتا کہ چھوٹے سر پر اٹھائیں, کمال یہ ہے کہ بڑے اعتماد کا ہاتھ سر پر رکھیں. حضرت شاہ صاحب کی سیاسی عظمت اور ان کا سیاسی جوہر جوہر نے مانا, ان کے دینی اسٹیج کی عظمت مولانا انور شاہ صاحب نے مانی, اور ان کے اخلاص اور بیان کے لیے تقریر میں رپورٹ لینے آتا ہے پولیس انسپیکٹر جس کا نام ہے چودھری افضل حج, اور وہ تقریر سن کر پیٹی اتار دیتا ہے اور پوری زندگی شاہ صاحب کے ساتھ سب. شاہ صاحب اردو کے, شاہ صاحب اس درجے کے خطیب تھے, اس کا اقرار اور اعلان مولانا ابوالکلام کرتے ہیں. مولانا ابوالکلام کی اپنی خطابت اور ان کا کلام, تو میں یہ عرض کرتا ہوں کہ شاہ صاحب کی خطابت پوچھنی ہے تو مولانا ابوالکلام سے پوچھو, ان کا سیاسی جوہر پوچھنا ہے تو جوہر سے پوچھو, ان کی اردو لیکن پوچھنی ہے تو مولانا ظفر خان سے پوچھو, ان کا علم پوچھنا اور خطاب پوچھنا ہے تو مولانا احمد شاہ صاحب سے پوچھو. شاہ صاحب وہ عظیم شخصیت ہیں کہ جن پر سرپرستی اور اعتماد کا ہاتھ بڑوں نے رکھا ہے, چھوٹوں نے اپنے کر رہے تھے. کئی لوگ پوچھتے ہیں کہ شاہ صاحب نے کیا کیا, شاہ صاحب نے کیا کیا, نظر نہیں آتا. میں آپ حضرات سے کہتا ہوں, آپ حضرات اس حال میں جمع ہیں, حال میں جمع ہیں, بے حال تو نہیں, حال میں جمع ہیں. آپ کو دیواریں نظر آ رہی ہیں, چھت نظر آ رہی ہے, پر بنیادیں نظر آ رہی ہیں, بنیادیں نظر آ رہی ہیں نہیں, بنیادیں نظر نہیں آتی, نظر دیواریں آتی ہیں, چھت آتی ہے, بلڈنگ نظر آتی ہے, لیکن وہ کھڑی ہیں بنیادوں پر. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ ملک بنا تھا مسلم لیگ نے بنایا, کس عنوان سے بنایا, کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کے عنوان کے ساتھ یہ لیڈر اور یہ سیاستدان آگے بڑھے. کون سے ووٹ مانگے, انہوں نے بے شک ووٹ مانگے, لیکن لا الہ الا اللہ کی گرمی, لا الہ الا اللہ کی عقیدت, کلمے کی عقیدت, کلمے کی محبت دل و دماغ میں کن لوگوں نے باقی رکھی تھی جس کو استعمال کر کے مسلم لیگ والے میدان میں آ گئے.